السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ والسلام علی رسول اللہ اما بعد ریاض الصالحین کا چھتیسواں باب آج ہم انشاءاللہ مکمل کریں گے دو احادیث اس کی آخری ہیں باب کا نام ہے باب النفق تیار العیالی اہل و عیال پر خرچ کرنے کا بیان اور کتاب کے حساب سے ہماری حدیثوں کا آج نمبر دو سو پچانوے اور دو سو چھیانوے ملتی جلتی ہیں دونوں حدیثیں ہم آج پڑھیں گے حدیث ہے عن ابی حریرہ رضی اللہ عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من یوم یصبح العباد فیہی کہ جب بندہ یا ہر بندہ ہر دن جس میں بندہ صبح کرتا ہے الا ملکانی ینزلانی دو فرشتے اترتے ہیں فیقول احدہما اور وہ او کہتے ہیں کہ ان میں سے ایک کہتا ہے فیقول الحد ہوما ایک ان دونوں میں سے کہتا ہے اللہ اعطی منفکن خالا کہ اے اللہ خرچ کرنے والے کو اس کا بدل عطا فرما ویقول اور دوسرا کہتا ہے اللہ اعطی ممفقن طالا کہ روک رو کر رکھنے والے کے مال کو ضائع فرما دے متفق علی یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے نبی علیہ السلاۃ والسلام کی یہ حدیث اس شخص کے متعلق ہے جو ہر روز صبح کرتا ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس کو دوبارہ زندگی عطا کرتا ہے یا اس کی رات کے بعد جو ایک نیند کرتا ہے وہ بھی موت سے تشبیح ہی ہے کیونکہ اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ میں کہاں ہوں کیسا ہوں کس حالت میں ہوں اس کی عقل فوت ہو جاتی ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ صبح جگاتا ہے جب دوبارہ مہلت عطا فرماتا ہے تو دو فرشتے جب نازل ہوتے ہیں اترتے ہیں تو اس کے لیے ایک دعا کرتا ہے اور اس کے لیے دوسرا بد دعا کرتا ہے دعا کس کے لیے کرتا ہے اللہ آتی منفکن خلفن جو خرچ کرنے والا ہوتا ہے اس میں صرف اپنے اہل و عیال پر نہیں بلکہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا بھی اس میں شامل ہو جاتا ہے اور اسی طرح جو مال کو بچاتا ہے سمیٹ کے رکھتا ہے اور دنیا جانتی ہے ہمارے ہاں ارد گرد معاشرے میں یہ چیز موجود ہے کہ جتنا مرضی مال جمع کر لو ایک دن جب موت نے اچک لینا ہے تو پھر وہ باقی پیچھے رہنے والوں کے لیے ہو جاتا ہے اور پھر اس میں لڑائی جھگڑے اور دیگر معاملہ سارے جو کھڑے ہو جاتے ہیں وہ یہ مال سبب بنتا ہے تو اس لیے فرشتوں کی اس بد دعا سے بچنے کے ساتھ ساتھ دوسرے فرشتے کی دعا لینے کے ساتھ ساتھ ہمیں کام وہی کرنا ہے جو ہمیں دنیا میں بھی نفع دے دے اور آخرت میں بھی نفع دے دے اللہ نے مال دیا اس کو اپنے اوپر خرچ کریں اپنے اہل ویال پر خرچ کریں مستحقین لوگوں تک پہنچائیں اللہ کے راستے میں خرچ کریں جو ضرورت مند ہے ان پر خرچ کریں اور ضرورت مندوں پر مستحق لوگوں پر اللہ کے راستے میں خرچ کریں یہاں تک کہ اپنے اوپر خرچ کیا اور اپنے اہل ویال پر خرچ کیا بھی قیامت کے دن بھی کام آئے گا اور دنیا میں بھی کام آئے گا جو انسان کے مرنے کے بعد مال بچ گیا وہ تو اس کا ہے ہی نہیں وہ تو ان کا ہے جو پیچھے رہ گئے اور پھر وہ جن جو لڑتے ہیں اس مال پہ تو اس, اس سے ہم ایک فرشتے کی دعا کے مستحق بنتے ہیں اور دوسرے کی بد دعا سے ہم نکلتے ہیں تو اس لیے ہمیں آج ہی سوچنا ہے کہ ہم اس ہر روز اترنے والے فرشتے کی دعا کے مستحق ٹھہرتے ہیں یا اس کی بد دعا کے ہم بوجھے بنتے ہیں تو یہ ہم نے فیصلہ کرنا ہے اور اسی طرح جو بخل کرتا ہے بخیل انسان ہے مال کو سمیٹتا ہے جو اس کا پیٹ کبھی نہیں بھرتا وہ دنیا میں بھی بدنام ہو جاتا ہے اور آخرت میں تو ہے ہی ہے پیٹ اس کا مٹی ہی بھرے گی جب وہ قبر میں جائے گا تو اس لیے انسان کو کنجوسی نہیں کرنی چاہیے اور اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ وہ کنجوسی اگر نہیں کرے تو پھر وہ شاہ خرچ بھی ہو جائے فضول خرچ بھی ہو جائے نہ فضول خرچ ہونا ہے نہ کنجوس بننا ہے درمیان میں میانہ روی اختیار کرنی ہے دوسری حدیث آپ علیہ السلاۃ السلام کی وہ بھی انہی صحابی سے ہے جو کہ پچھلی حدیث میں ہیں سیدنا ابو بحریرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی علیہ والسلام سے ہی سیدنا ابو حریرہ روایت کرتے ہیں کالا کہ آپ علیہ سلاۃ السلام نے فرمایا الید اوپر والا ہاتھ خی رومسلا نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے وبدا بمن بیمن اور سب سے پہلے جو خرچ کرنے کی ابتدا ہے وہ اپنے گھر والوں سے یا اپنی اہل و عیال سے جن کی ذمہ داری تمہیں دی گئی ہے ان سے شروع کرو وہ خیر اس صداقتی اور سب سے بہترین صدقہ وہ ہے مکانی جو تنگری یعنی بے نیازی کے بعد ہو یعنی کہ اس کو مال کی کوئی فکر نہیں ہے اس وقت جو اس کا خرچ کیا ہے اس وقت وہ سب سے بہترین صدقہ ہے وہ میں یا اور جو سوال کرے یا حرام سے بچنے کی کوشش کرتا ہے اللہ اس کو بچا لیتا ہے اللہ اللہ اس کو بچا لیتا ہے ہم یس تغنی یوگنی اللہ اور جو بے نیازی چاہے اسے اللہ غنا یا بے نیازی سے نواز دیتا ہے یہ بھی حدیث ہمیں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی دعوت دیتی ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا حکم دیتی ہے اور آپ علیہ صلاح والسلام کا پیغام ہم تک یہ پہنچتا ہے کہ اللہ کے راستے میں ہمیں خرچ کرنا ہے اور مال کی جب فراوانی ہو اس وقت بھی اور جب مال سلیکٹڈ کم ہو اس وقت بھی اور اس میں سب سے بہتر ہاتھ وہ ہاتھ قرار دیا گیا جو دینے والا ہوتا ہے اوپر ہوتا ہے یعنی کہ دینے خرچ کرنے والا ہاتھ ہوتا ہے وہ بہترین ہاتھ ہے اور اسی طرح جو سب سے بہترین صدقہ آپ علیہ صلاحت والسلام نے اس حدیث میں فرمایا ہے وہ یہ کہ اپنے اہل و عیال پر وہ خرچ کرے اپنی فیملی پر اپنے گھر پر اپنے بچوں پر اپنی بیوی پر بہن بھائی والدین ان پر وہ خرچ کرتا ہے تو یہ اس کا سب سے بہترین صدقہ ہے یہ اس کا سب سے بہترین مال قرار دیا گیا ہے اور اس میں وہ اللہ کی رضا سمجھ کر اپنی ذمہ داری احسن انداز سے اچھے طریقے سے ادا کرتا ہے تو اس کا بھی اس کو اجر ملتا ہے اور اسی طرح اس حدیث میں ایک دوسری چیز جو ہمیں ملتی ہے کہ اللہ سے جس چیز کی انسان خواہش کرے جو تمنا کرے اللہ اس کی مدد کرتا ہے اور اللہ سے ہمیں اچھے کی تمنا کرنی چاہیے اس امید کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین ہمارے دنیا اور آخرت کے معاملات کو آسان کرنے والا ہے اس حدیث کے ساتھ ہی الحمد ہم نے چھتیس ابواب ریاض الصالحین کے مکمل پڑھ لیے ہیں اللہ سے ہم اس دعا کے ساتھ اختتام کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور عمل کے بعد ہی یہ ہم کتاب بھی یاد رکھ سکتے ہیں کسی حدیث کو کسی کال کو کسی چیز کو یاد رکھنے کا یہ بہترین نسخہ ہے کہ اس پر فوری طور پہ عمل کرنا شروع کر دیں اس کو اپنی زندگی پر لاگو کر لیں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری اس کاوش کو بھی قبول فرمائے اور ہمیں سب سے پہلے عمل کی توفیق عطا فرمائے اور جن تک یہ پہنچتا ہے ان کو بھی توفیق دے اور اس کے بعد ان کو آگے پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے لیے اس سارے پراسس کو ذریعہ نجات بنا دے وما توفیقی اللہ بلّہ علیہ تو علیہ انیب